اور آج اے حکومت
کون سمجھ عالم کی بات کرتے ہو وہ امن کون سا
عزت نہ ہو، وہ عالم کون سا ہے جس میں حضور کی عزت نہ ہو؟ کسی جہاد کی ضرورت نہیں، کسی عمل کی ضرورت نہیں، ہمیں تو بس اپنے آقا و مولا کی عزت و ناموس کی ضرورت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بالکل۔ یہ پورا یورپ اور پورا کفر چاہتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر امن ہوے، بالکل جناب سلامتی ہوے، تو پھر ایک گل یاد رکھن، ساڈے نبی دی تعظیم کرنا سیکھ لو۔ اور وہ جڑا فراز ہوا ہے بار بار کے پرواز کرتا ہے، مسیح برادری کے پر ظلم ہو رہا ہے، کہا کہ پترا تو ہی آ جائے تھے، اسی بھی اچھے ہی جا دیکھ رہے ہیں کدھر تے ظلم ہو رہا ہے۔ ہاں جی، کدھر تے ظلم ہو رہا ہے؟ یہ آپس میں مسلمانوں کو عیسائیوں کو آپس میں لڑانا چاہتا ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہونا۔ بالکل جڑے چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر انتشار پھیلے، جب کھانا جنگی ہوئے، بالکل ایسا نہیں ہونا۔ جڑے تھوڑے نام پاک مقاصد ہیں، ان شاء اللہ سارے تھوڑے نام پاک مقاصد ملیاں میٹ ہو جانے ہیں ان شاء اللہ۔ یہ ملک پاکستان بڑھیا حضور کے نام سے، اور قائم بھی اس وقت تک رہے گا جب تک حضور کی ناموس سے پیرا دیمن کی بیل ہوتی ہے۔ بالکل، یہ پاکستان حضور کی ناموس نہیں نا، تو پھر شاید ٹھیک کیا گیا ہے، جتنے پاک نبی کی عزت نہیں دس اس پاکستان کا مطلب کیا ہو؟ حضور کی عزت نہ ہو پاکستان کا کی مطلب ہویا؟ اس واسطے حضور کی ناموس سے پیرا جانا ہے، اور عالم کفر کو بار بار پیغام ہے، اور حکومت پاکستان کو کچھ آج کل کے علاج بنے کہتے ہیں کہ ہماری اپیل ہے حکومت پاکستان سے، چیف آف آرمی سرکار سے، نائب چیف جسٹس سے، میں تو اپیلا نہیں کری دیا، ہاں سینا آج کل کے کھول کے تو مطالبہ کری دے، ہاں انہوں کا لائے ایک کری کر لے، ہم اپیل کر دیا، اپیل دیا پترا، اپیلا غور مسئلہ کر دیا، تو حضور دینا حمود سے مسئلہ آ جائے، پھر اپیلا نہیں ہو رہی، پھر سینہ تان کے جان ہوتی، ستم کرے جھرا ہو، نہ رہا ہوا ہے، تو تیرا ہوا، جھرا ہوا ہے، اس واسطے، بالکل حکومت پاکستان، چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس، حساس ادارے، یہ کان کھول کے سن لو، یہ آسیا بنو میں چلی گئی نا باہر، تو تسی جڑا فراز ہویا تے پورا گینگ پوری ٹیم دی باہر بیٹھی، بالکل یہ پکی گل ہے، ملک پاکستان دے پھر روڈ تے جناب سارے ادارے سارے شعبہ جات سارے شعبہ جات بند ہو جانے نے، پورے ملک نو بند کر کے رکھ دینے نے، انشاءاللہ کسے دی بول لے تے جناب سنی چپ کر کے بیٹھن دے، اسی چپ اس وقت تک رہن کے سانو کا یقین ہے کہ ملک دا عمل خراب نہیں کرنا۔ ہاں جب حضور دی سب پیرا پایا تو سانو ملک بھی نہیں چاہیے، کیوں؟ کیونکہ اللہ میں بال تو اندر لہوری فرما آ گیا ہے، اگر ملک ہاتھوں سے جاتا ہے چاہے احکام میں حق سے نہ کر بے وفائی، اللہ میں بال تو اندر لہوری فرمایا اگر احکام حق دی پیروی کرن پیچھے احکام ہوتے دین حق دے احکام ہوتے سچیاں گلاں ہوتے سچے دین ہوتے چلن دے واسطے چلے بندہ اس دے بدلے جگر ملک بھی ہتھوں جاندا ہے تو پھر ملک نو نہیں بیچدا۔ حضور دی عزت کے مقابلے تھے ملک کے دو میں جہانی پر بات ہو جانا اپنا بھی کوئی حیثیت نہیں، بالکل اپنا بھی کوئی حیثیت نہیں۔ اس واسطے اسی بالکل مطالبہ کر رہے ہیں کہ سارے بڑے واپس بلاؤ، فراز سرویا، موسیٰ مشتاق، اکمل نور، شری اقبال، پرویز روشن اور آفتاب حسین، چھ بندیاں کا پورا گروپ ہے جڑے کراچی کے تو دفاع ہو کے گئے اور ہالینڈ بہ کے بکواس کر رہے ہیں مسئلے بارے، اور کہتے ہیں کہ 250 پہ سیاسی تبدیل کرانا ہے، پتروں بچے لگ جاؤ جس سے تسی تبدیل کرا کے دکھا دیتا، ہاں بچے لگ جاؤ، ایسا نہیں ہونا کہ جناب تسی باہر بیٹھ کے بک بک کرو اسی تے چپ کر کے بیٹھ جائیے، نا نا ایسا نہیں ہونا۔ اور حکومت پاکستان انہوں واپس بلائے، انہوں کے خلاف کاروائی کرے، اور کاروائی کر کے انہوں پیپر کردار تک پہنچائے، کیوں؟ ساری دوستی تو یاری دے کوئی معیار ہے، ساری دشمنی سے بھی کوئی معیار ہے، بہت زیادہ سا ہے اس نے دوست کی کوثر اپنا جو ان سے بے تعلق ہمارا ہو نہیں سکتا۔ اس واسطے جڑا حضور تا نہیں ہو سکتا اور ساڈا کی ہونا ہے، اس واسطے انہوں واپس بلاؤ، انہوں تو تے کاروائی کی جائے، اور سلیل تے بچہ پوتے لے کے پک پک کرتا ہے حضور کے خلاف، کہنے کے لیے تو کہ پر ظلم ہو رہا ہے اور 250 میں سی تبدیل ہونا ہے، پتر تیرا پیو بھی لکھ میں اتنی جم کیا ہونا 250 سی پاکستان کی پالیسی ختم نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے۔ اس واسطے سارے حضور کے غلام پورے عالم اسلام واسطے نہیں، کہ بیگ کے صرف کار غلام نہیں، عالم اسلام واسطے پیغام ہے کہ سارے مسلمان چاہے جس مسئلہ کو راہ کی پالو گے کلمہ تے حضور دے ہی پڑھیا ہے، ہاں کلمہ تے حضور دے ہی پڑھیا ہے، اس واسطے حضور دا کلمہ پڑھیا تے حضور دی ناموس دے مسئلے وچ حضور دے نا
ناموس سے پیرا بھی دینا ہے، ناموس سے پیرا بھی دینا ہے، اور سارے جتنے مسلمان ہیں سارے واسطے پیغام ہے کہ بالکل اس مسئلے سے پیچھے نہیں رہنا۔ نہیں امام مالک پر آ گئے، ہاں جی اگر امت مسلمہ حضور کی ناموس پر پہرا نہیں نہ دے سکتی پھر ماں بقا اور امت بعد اشد نبی ہے، پھر حضور کی امت کو زندہ رہنے کا ایک حق نہیں، ایک لمحے لمحے بات جائے جائے لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک۔